بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسجد اسلام کا ایک تعارف ہے، اسلام کی ایک نشانی ہے، اور سرزمین پر سب سے اعلیٰ مقام مسجد کو دیا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری حدیث ہے، من بنا للہ مساجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ، جو آدمی اللہ کے لیے مسجد بنائے گا اس کی تعمیر میں حصہ لے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. یقیناً آپ حضرات کو معلوم ہوگا کہ کلی پاڑا صاحب گنج میں مسجد کے لیے ایک زمین خریدی گئی اور الحمدللہ نماز بھی شروع ہو گئی ہے، لیکن ابھی زمین کے روپے ادا کرنا باقی ہے. آپ مسلمانوں سے درد مندانہ اپیل ہے کہ مسجد اللہ کا گھر ہے، اس کی ساری چیزوں کا انتظام کرنا ہم مسلمانوں کی اخلاقی اور ایمانی ذمہ داری ہے، اس لیے اپنی پاکیزہ کمائی میں سے ضرور رقم عنایت کیجئے. اللہ پاک آپ حضرات کے دینے کو بے حد قبول فرمائے. اگر آپ اس کار خیر میں حصہ لینا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دکھ رہے اکاؤنٹ ڈیٹیل پر تعاون کر سکتے ہیں. اللہ آپ کے دینے کو قبول فرمائے. زیادہ معلومات کے لیے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ قائم کریں.